अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मद्दी। नाज़रीन किराम, इमरान खान पर कातिलाना हमले को 2 रोज़ गुजर चुके हैं। इमरान खान पर कातिलाना हमले की FIR ताहाल दर्ज नहीं हुई है। नाज़रीन किराम, 2 रोज़ गुजरने के बावजूद इमरान खान को कत्ल करने वाले मुजरमों के हवाले से तफ्तीश का आगाज़ भी नहीं हुआ है। उल्टा इमरान खान के खिलाफ है और उनकी जमात के खिलाफ है कार्रवाई शुरू कर दी गई है। और ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक इमरान खान और उनकी जमात के कई रहनुमाओं पर गुज़श्ता रोज़ जो एहतजाज किया गया रावलपिंडी इस्लामाबाद में, उसके खिलाफ FIR काट दी गई हैं। और अब ख़बरें सामने आ रही हैं कि गुज़श्ता रोज़ इमरान खान ने जो लाहौर के अंदर हॉस्पिटल में जो खिताब किया था कौम के नाम, जिसमें उन्होंने ये कहा था कि मेरे ऊपर हमला करने वाले 3 मुजरिम हैं। उन 3 मुजरिमों के नाम इमरान खान ने लिए थे कि शहबाज शरीफ है, राना सनाउल्लाह और इसी तरह से मेजर जनरल फैसल नसीर। ये वो 3 लोग हैं जो उनके मुजरिम हैं जिन्होंने उनके ऊपर हमलों की मंसूबा बंदी की। अब इमरान खान ने यह कहा था कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और पाकिस्तान के मौजूदा आर्मी चीफ, आप मुझे इंसाफ दिलवाएं। मैंने इस मुल्क के लिए बड़ी खदमात सर अंजाम दी हैं। मेरा हक बनता है कि जिन पर मेरा शक है, जिनके बारे में मेरा यकीन है, उनको इन्वेस्टिगेशन किया जाए और उनकी तहकीकात की जाए, उनके खिलाफ FIR काटी जाए। नाज़रीन किराम, अफसोस की बात यह है कि कहने को तो पाकिस्तान दुनिया का जमहूरी मुल्क है, कहने को तो पाकिस्तान दुनिया का एटमी मुल्क है, कहने को तो पाकिस्तान दुनिया का इस्लामी मुल्क है, लेकिन यहाँ पर अदल व इंसाफ की धज्जियाँ उड़ा दी गई हैं। 2 रोज़ गुजर गए हैं इमरान खान के खिलाफ, इमरान खान के ऊपर जो हमला हुआ, जिस शख्स ने हमला किया, जो कातिल हैं, उनके खिलाफ कोई FIR दर्ज नहीं हुई है। और अब खबर यह है कि इमरान खान के खिलाफ प्लान किया जा रहा है गिरफ्तारी का। इमरान खान ने जो गुज़श्ता रोज़ खिताब किया था, उस खिताब की वजह से इमरान खान को गिरफ्तार करने का मंसूबा बनाया जा रहा है। और इस हवाले से हुकूमत ने FIA के ज़रिए से और दीगर इदारों के ज़रिए से मिलकर ना सिर्फ इमरान खान को गिरफ्तार करने का मंसूबा बनाया है, बल्कि उनके साथ असद उमर को, फवाद चौधरी को और उसी तरह से उनकी जमात के दीगर 5 बड़े रहनुमाओं को गिरफ्तार करने का मंसूबा बनाया जा रहा है। हैरत अंगेज़ तौर पर पंजाब में इमरान खान की हुकूमत है, लेकिन वो बेयारो मददगार है। यानी अपने ही सूबे में जहां इमरान खान की हुकूमत है, वहां पर परवेज़ इलाही को फोर्स किया गया है कि अगर तुमने इमरान खान के लिए जो FIR जो वो कटवाना चाहते हैं, उस तरह की FIR तुमने कटवाई, तो फिर तुम्हारी हुकूमत का धड़न तख्ता कर दिया जाएगा। यही नहीं, बताया जा रहा है कि पंजाब की जो पुलिस है वो भी ना तो परवेज़ इलाही के कंट्रोल में है, ना ही उनकी हुकूमत के कंट्रोल में है। तो इसका वाज़ेह तौर पर मतलब ये है कि ज़ाहिरन इमरान खान की पंजाब में मखलूत हुकूमत है, लेकिन अमलन पसे पर्दा कंट्रोल कोई और कर रहा है। और सिर्फ यही नहीं नाज़रीन किराम, आज पाकिस्तान के अंदर एक ऐसा अफसोसनाक वाक़या रोनमा हुआ है कि कोई भी इंसान इसको ना सुन सकता है, ना देख सकता है, और हर इंसान का सर शर्म से झुक जाता है। वो पाकिस्तान जिसके लिए 15 लाख लोगों ने कुर्बानियाँ दी थीं, उन लोगों का कसूर ये था कि वो ये चाहते थे कि एक ऐसा मुल्क मिले जिसके अंदर वो आज़ादी से जी सकें, जिसके अंदर रूल ऑफ लॉ हो, जिसके अंदर इस्लाम की प्रैक्टिस वो कर सकें। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह का यही माटो था कि हमें एक ऐसा मुल्क चाहिए जहां पर मुसलमान अपने मज़हब के बुनियाद पर अमल कर सकें। और 2 कौमी नज़रिया कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने जो पेश किया था, उसका हदफ ही ये था कि मुसलमान और कौम हैं, उनके मुकाबले में हिंदू दूसरी कौम है। लेकिन अफसोस, आज कायदे आज़म का वो पाकिस्तान कब्ज़े में है, तागूत के नरगे में है, और पाकिस्तान से अमलन इस्लाम का जनाजा निकल गया है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह हदीस है कि अगर तुम बुराई को देखो तो उसे हाथ से रोको, अगर तुम में ताकत हो। अगर तुम में यह ताकत ना हो तो फिर तुम ज़बान से रोको, और अगर ज़बान से रोकने की भी तुम में हिम्मत ना हो तो फिर दिल में कम से कम बुरा जानो, और यह ईमान का अदना तरीन दर्जा है। अफसोस की बात यह है कि आज पाकिस्तान में इस्लाम की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं, और यह कोई पहली मर्तबा नहीं हो रहा है। लाल मस्जिद का वाक़या तारीख़ के अंदर वो ऐसा वाक़या है कि एक मस्जिद को शहीद किया गया,
مسجد کے اندر بچوں کو، بچیوں کو، طلباء طالبات کو شہید کیا گیا اور وہاں قرآن کریم کی بے حرمتی کی گئی، اور جن لوگوں نے بے حرمتی کی اگرچہ وہ عبرت کا نشانہ بن گئے ہیں، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ آج پاکستان کے اندر کچھ ایسے لوگ ہیں جو آج بھی اس طرح کے گھناؤنے افعال کرنے والے لوگوں کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ ناظرین کرام، اس وقت پاکستان کے سوشل میڈیا پر پاکستان کے 74 سالہ سینیٹر اعظم سواتی کی رونے والی ایک ویڈیو نشر ہوئی ہے۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رو رہے ہیں۔ اعظم سواتی نے اپنی اس ویڈیو کے اندر پریس کانفرنس میں یہ کہا ہے کہ ان کی اور ان کی بیوی کی فحش ویڈیو، نازیبا ویڈیو بنا کر ان کی بیٹی کو بھیجی گئی، اور پھر ان کی بیٹی نے بتایا کہ آپ کے اور آپ کے خلاف یہ ویڈیو آئی ہے۔ اعظم سواتی جب یہ ذکر کرتے ہیں تو رو پڑتے ہیں، پھوٹ پھوٹ کر روتے ہیں۔ اس حوالے سے عمران خان نے باقاعدہ ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ جو کچھ پاکستان کے اندر ہو رہا ہے یا جس طرح سے اعظم سواتی کے ساتھ ہو رہا ہے، اس پر جو عمران خان کا ٹویٹ تھا وہ میں آپ کے سامنے پڑھ کر سنانے لگا ہوں، آپ کو اندازہ ہوگا کہ ہو کیا رہا ہے۔ عمران خان نے کہا کہ پاکستان کی بنیادیں شرف انسانی، خاندان کی تعظیم اور چادر اور چار دیواری کی حرمت اور تقدیس کے اقدار پر اٹھائی گئی تھیں۔ برہنہ کرنے، زیر حراست تشدد کا نشانہ بنانے اور اب ایک ویڈیو کے ذریعے ان کی اہلیہ یعنی اعظم سواتی کی اہلیہ محترمہ کی خلوتوں کے پردے چاک کرنے سمیت ریاست کے ہاتھوں میں اعظم سواتی کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ ان تمام اقدار کی صریحاً خلاف ورزی ہے۔ یہ نہایت صدمہ انگیز، پرلے درجے کی قابل نفرت و کراہت اور قابل مذمت عمل ہے۔ خدا کرے کبھی کسی انسان کو اس سب سے نہ گزرنا پڑے۔ میری چیف جسٹس آف پاکستان سے استدعا ہے کہ وہ اس کا خود نوٹس لیں۔ انہوں نے لکھا کہ پاکستان کی ماں پر میں اعظم سواتی کے گھر کی دہلیز تک محدود مکمل طور پر غیر عوامی اور تہجد گزار محترمہ اہلیہ سے معافی مانگنا چاہتا ہوں کہ انہیں اس کرب اور اذیت اور توہین اور ذلت کے ناروا احساس کا بوجھ اٹھانا پڑا۔ یعنی ایک بوڑھی خاتون اور ایک بوڑھے سینیٹر، ان کی پرائیویسی کی دھجیاں اڑا کر ان کی نازیبا ویڈیوز بنا کر نشر کی گئیں، اور وہ اعظم سواتی رو رہے ہیں، اور کچھ لوگ آج بھی مذاق اڑا رہے ہیں۔ جس طرح سے لال مسجد پر جب اٹیک ہوا تھا تو اس وقت مذاق اڑایا گیا تھا کہ وہاں تو وہ تو دہشت گرد تھے، ان کے پاس تو بہت بڑا اسلحہ تھا۔ پھر بعد میں جب مسجد کو شہید کیا گیا، اسلام آباد جو کہ دارالحکومت بنا تھا، وہاں پر ناظرین کرام پھر دنیا نے دیکھا کہ نہتے بچے تھے، بچیاں تھیں، ان کی لاشیں وہ گندے نالوں کے اندر بہا دی گئی تھیں۔ آج پاکستان کے اندر وہی حشر ہو رہا ہے۔ چنانچہ ناظرین کرام یہی وہ وجہ ہے کہ جس کی وجہ سے ہم یہ کہنے پر مجبور ہیں کہ پاکستان ہار گیا ہے، دشمن جیت گیا ہے۔ پاکستان کو حملہ کرنے کے لیے، پاکستان کے خلاف سازشیں کرنے کے لیے دشمن نے 75 سالوں سے منصوبے بنا رکھے تھے، کبھی دشمن کامیاب نہ ہو سکا۔ لیکن افسوس پاکستان پر مسلط کیے جانے والے کرپٹ لوگوں نے، ظالم لوگوں نے طاقت کا، عہدے کا غلط استعمال کر کے پاکستان کو فسادات اور خانہ جنگی کی دلدل میں دھکیلا۔ ڈکٹیٹر مشرف پاکستان کی تاریخ کا وہ سیاہ کیا کردار ہے جس نے تقریباً 80,000 سے بھی زائد لوگوں کو شہید کروایا، پاکستان کے ہزاروں لوگوں کو امریکہ کے ہاتھوں بیچا۔ ڈاکٹر عافیہ صدیقی آج امریکی جیل کے اندر 86 سال کی قید برداشت کر رہی ہے۔ ان کے ساتھ جو ظلم وہاں پر ہوتا ہے کوئی انسان بھی اس کو سن سکتا ہے نہ برداشت کر سکتا ہے۔ ناظرین کرام، یہ ملک ایک عظیم ملک تھا، اسلام اور مسلمانوں کی بڑی امیدوں سے بنا تھا، لیکن افسوس یہاں پر کچھ کرپٹ عناصر نے اسلامی اقدار کو پاؤں تلے رون دیے ہے۔ یہاں پر کچھ لوگوں نے ذاتی فائدے کے لیے سب کچھ اسلام کے نام پر جو اخلاقیات ہیں ان کی دھجیاں اڑا دی ہیں۔ کہاں ہیں مولانا فضل الرحمان جو اسلام کے چیمپئن بنتے ہیں، جو یہ کہتے ہیں کہ میرے پیچھے 5 لاکھ علماء کھڑے ہوئے ہیں؟ کیا ایسی حرکتیں کسی اسلامی ملک میں ہو سکتی ہیں؟ کیا اسلامی ملک میں کوئی اسلامی قانون اس کی اجازت دیتا ہے کہ کسی مسلمان کو ننگا کر کے تشدد کیا جائے، اس کی نازیبا ویڈیوز بنائی جائیں، پھر بلیک میل کیا جائے، پھر اس کی بیٹوں کو، بیٹیوں کو دکھایا جائے؟ شرم آنی چاہیے ایسے لوگوں کو اور ایسی حکومت کرنے والوں کو اور ان کو سپورٹ کرنے والوں کو۔ یہ سیاست نہیں ہے، یہ ظلم ہے۔ یہ ظلم ایسا ظلم ہے جو شاید فرعون کے زمانے میں ہوتا ہو، لیکن اس فرعون کا انجام بھی عبرتناک ہوا تھا۔ انشاءاللہ مشقتیں آتی ہیں، تکلیفیں آتی ہیں، یہ جھیلنا پڑتا ہے۔ اب بھی وقت ہے پاکستان کے لوگوں کے لیے کہ سمجھ جائیں، سنبھل جائیں، بیدار ہو جائیں، غفلت سے اٹھ جائیں،
اگر اللہ کی نعمت جو کہ پاکستان کی شکل میں پاکستانیوں کے پاس ہے اس کی ناقدری کی گئی اور ناقدری اسی طرح سے جاری رہی تو یاد رکھیں پاکستان عراق یا شام بننے سے زیادہ دور نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ اس وطن عزیز کی حفاظت کرے، یہاں پر بسنے والے لوگوں کی حفاظت کرے اور ظالموں کو عبرت کا نشانہ بنائے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔